لمس کو ترسے فرشتے، وہ جس کے لمس کو ترسے فرشتے، خوشا قسمت وہی پکڑی ہوئی ہے۔ میری حاضری ہوئی نا، میرے بعد حضرت صاحب کی حاضری ہوئی، پیر صاحب کی حاضری، یعنی 19 میں میں گیا اور 20 میں آپ گئے، تو میں نے اپنے فوٹو پہ لکھا ہوا، میں نے ہاتھ رکھا ہوا گھر آ کر، اس فوٹو پہ میں نے شعر لکھا ہے، وہ جس کے لمس کو ترسے فرشتے، خوشا قسمت وہی پکڑی ہوئی ہے، لگے ہے پست شائق ہر بلندی کہ دہلیز علی پکڑی ہوئی ہے، لگے ہے پست شائق ہر بلندی کہ دہلیز علی پکڑی ہوئی ہے، نعرہ حیدری۔